बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सेहत ज़िंदगी और मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर शुमाइला गफ़ार। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा को ये एज़ाज़ हासिल है कि सेहत सहूलत प्रोग्राम जैसे इनकलाबी कदम का आगाज़ इसी सूबे से अक्टूबर 2015 में हुआ। इनिशियली इट स्टार्टेड एज अ वेरी स्मॉल प्रोजेक्ट फॉर 15 to 20% ऑफ द पॉपुलेशन, जो कि ख़त गुर्बत से नीचे अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी, एंड इट वॉज़ इन 4 डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ KPK एंड इट वॉज़ अ लिमिटेड हेल्थ कवरेज। लेकिन फिर दिसंबर 2020 में इस कवरेज को बढ़ाकर खैबर पख्तूनख्वा के तमाम अवाम के लिए कर दिया गया। इस प्रोग्राम की कामयाबी को देखते हुए खान साहब और उनकी हुकूमत ने यह फैसला किया कि इसको पाकिस्तान के हर शहरी के लिए, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी सियासी जमात, किसी भी सूबे और किसी भी वर्किंग क्लास के लिए हो, उसके लिए यकीनी बनाया जाए। और आज ये प्रोग्राम ना सिर्फ उन लोगों के लिए जो कि ख़त गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, बल्कि वो वर्किंग क्लास जो कि 2 वक्त की रोटी कमाती है और वो मिडिल क्लास जो कि माहाना अखराजात तो बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन बीमारी आने की सूरत में उनकी ये सकत नहीं होती कि वो बीमारी के और हस्पताल के अखराजात बर्दाश्त कर सकें, बल्कि पाकिस्तान के हर शहरी के लिए जिसके पास ग्रीन ID कार्ड, नेशनल ID कार्ड मौजूद है, उसके लिए ये एक नेमत से कम नहीं है। ये जो इनकलाबी कदम है जो कि पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाने की तरफ एक अहम कदम है, इसकी इब्तिदा कैसे हुई और फ्यूचर में हमारे लिए और क्या खुशखबरियाँ आने वाली हैं, वो कौन कौन से फ़ीचर्स हैं जो कि इस प्रोग्राम में ऐड किए जाएंगे, और पाक ने दुनिया भर के ममालिक के लिए जो एक मिसाल कायम की है, इसके मुतालिक हम बात करना चाहते थे। एंड हु कैन बी अ बेटर पर्सन टू टॉक अबाउट ऑल दिस अदर देन फाइनेंस एंड हेल्थ मिनिस्टर ऑफ खैबर पख्तूनख्वा तैमूर खान झगड़ा साहब। सो सेहत कार्ड की दुनिया में आए हम आपको लिए चलते हैं KPK पेशावर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं तैमूर खान झगड़ा साहब जो कि खैबर पख्तूनख्वा के फाइनेंस और हेल्थ मिनिस्टर हैं। इनका ताल्लुक एक बहुत ही रिस्पेक्टेबल और वेल नोन फैमिली से है जिसने पाकिस्तान के लिए नुमायां खिदमात डिफरेंट अदवार में सरअंजाम दी। आज हम इनसे सेहत सहूलत प्रोग्राम पर बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम, थैंक यू जी। जैसे कि मैंने जिक्र किया, सेहत सहूलत प्रोग्राम हुकूमत का ये एक इनकलाबी कदम है जिसकी मिसाल हमारी तारीख़ में भी नहीं मिलती। और अगर डेवलप्ड कंट्रीज़ की बात की जाए तो अमेरिका को ही आप देख लें, उस मुल्क में भी यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज देना इज़ नॉट अ पॉसिबिलिटी। UK की अगर हम बात करें तो वहाँ पर आवाम जो है वो इतने भारी भारी टैक्सेस देती है। अब आ जाते हैं हमारे मुल्क की तरफ। खान साहब का ये स्टेप एक इनकलाबी कदम, और ये स्टार्ट हुआ खैबर पख्तूनख्वा से, तो इसको आप किस तरह से देखते हैं और टेल अस समथिंग अबाउट इट कि ये स्टार्ट किस तरह से हुआ? क्योंकि इनिशियली इट वाज फॉर अ स्मॉल पॉपुलेशन 20 to 30% ऑफ द पीपल इन 4 डिस्ट्रिक्ट्स, और ये बढ़कर इस कदर इसकी कामयाबी, इसके मुतालिक आप क्या कहेंगे? 3 चीज़ें कहूँगा जी। एक तो ये कि मेरे ख्याल में ये साबित करता है कि जब हम अपनी सोच बड़ी रखें तो हम बहुत बड़ी चीज़ें कर सकते हैं इस मुल्क में। हम अक्सर महदूद सोच के साथ जब मुल्क की गवर्नेंस को देखते हैं तो अपने आप को लिमिट कर देते हैं, और सेहत कार्ड से बड़ा इंटरवेंशन सोशल सेक्टर में मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख में नहीं हुआ। आपने पूछा कि ये शुरू कैसे हुआ, तो मेरे ख्याल में उसकी भी 2 स्टार्टिंग पॉइंट्स हैं, 2 कहानियाँ हैं। पहले दौर में जब ये शुरू हुआ 2016 में शुरू हुआ था, ये वाकई एक छोटा सा प्रोजेक्ट था। 4 अजला में हमारी छोटी सी पॉपुलेशन वो इससे मुस्तफ़ीद हो सकती थी, जो वो लोग जो बिस्प या एहसास के पॉवर्टी लाइन के नीचे थे। लेकिन आपको पता है कि हमारी बहुत मिडिल क्लास जो है वो, उनके पास इस टाइप का पैसा तो नहीं होता कि वो क्रिटिकल हेल्थ कवर को फाइनेंशियली कवर करें, लेकिन वो इसमें कवर्ड नहीं थे। इसमें एक तो मेरे ख्याल में पिछली पॉलिटिकल गवर्नमेंट जिसमें चीफ मिनिस्टर परवेज़ खटक साहब और उस वक्त के हेल्थ मिनिस्टर शाहराम तरकई साहब, उन दोनों को क्रेडिट देना पड़ेगा कि उस वक्त भी पॉलिटिकली गवर्नमेंट ने देखा कि इस स्कीम का इम्पैक्ट लोगों पे बहुत ज़्यादा है, और उन्होंने स्केल अप किया पूरे खैबर पख्तूनख्वा में। तो एक स्कीम चल रहा था गरीबों के लिए,
بلو اے سرٹن پاورٹی لائن چل رہا تھا. میرے خیال میں تو اس کو یونیورسل کرنا پوری ایک نئی شروعات ہے. یہ ایک نیا پروگرام ہے. یہ دیکھیں چند لوگوں کو ایک بینیفٹ دینا وہ ایک بات ہے, اور اس دوسرے جو انقلاب کی کہانی یہ ہے کہ 2019 اپریل میں ہم بجٹ کی تیاری کر رہے تھے, اور چیف منسٹر صاحب کے ساتھ میں ایز فائنانس منسٹر بیٹھا ہوا تھا, ہمارے ہیلتھ منسٹر بیٹھے ہوئے تھے, اور وہاں پہ ڈسکشن آئی کہ اگر صحت کارڈ کو زیادہ کرنا ہے 25 سے 50% پاپولیشن کے لیے تو کیسے کریں گے, اس کے لیے پاورٹی سروے چاہیے. تو مجھے یاد ہے جب میں نمبرز دیکھ رہا تھا تو میں کہا اگر ہم نے 10-12 ارب پاورٹی سروے کے لیے دینا ہے تو یہ تو ایک انقلابی قدم ہو سکتا ہے جس سے ہم تمام خیبر پختونخوا کے باشندوں کو وہ دے سکتے. چیف منسٹر صاحب کی زبردست سپورٹ اور لیڈرشپ تھی, اور 2019 سے 2020 ہمیں کانٹریکٹ نیا ایک دینا پڑا. لیکن جب ایک بار دیا نومبر 2020 میں تو ودن 90 ڈیز 90 دن کے اندر ہم نے پورے صوبے میں 4 کروڑ لوگوں کو کور کیا. اور وہ ایک مثال بنی. پرائم منسٹر صاحب نے اس اسکیم کو پکڑا اور کہا کہ یہ ریاست مدینہ کی طرف ان کی حکومت کا سب سے بڑا قدم ہوگا. آج پنجاب میں بھی ہے, گلگت بلتستان میں بھی ہے, اسلام آباد میں بھی ہے, آزاد کشمیر میں بھی ہے. بلوچستان گورنمنٹ نے بھی جو ہے وہ کمٹمنٹ کی ہے کہ وہ شروع کر رہے. تو دیکھ لیں. اور افسوس کی بات یہ ہے میرے خیال میں کہ سندھ میں بھی ہونا چاہیے. ایسے پروگرام کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ سوچیں صرف ایٹ $3 پر ہیڈ, 500 روپے پر انڈیویجول پہ اگر ہم لوگوں کو کریٹیکل ہیلتھ کور دے سکتے ہیں, اور جیسے پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں ایک نیا صحت کا نظام لا سکتے ہیں, تو اس سے بڑا انقلاب کیا ہو سکتا ہے. بالکل. اور پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ یہ ایک خاموش انقلاب ہونے جا رہا ہے, اینڈ دیٹ از سو ٹرو. اچھا, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم پچھلے گورنمنٹس کی طرح پولیٹیکل کریڈٹ کے لیے یہ اسکیمیں نہیں کرتے, اپنی شکلیں کارڈز پہ ڈالنے کے لیے نہیں کرتے. ہم کرتے ہیں تاکہ 22 کروڑ پاکستانی ان کی زندگی بہتر ہو, ان کی زندگی بہتر ہو, ان کی زندگی بدلے. ٹھیک, ہم آتے ہیں فائنانس منسٹری کی طرف. آپ فائنانس منسٹر بھی ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ فائنانس منسٹری از دا بیک بون آف آل دا منسٹریز. تو یہ بتائیے گا کہ ہیلتھ کا بجٹ کتنا رکھا گیا ہے, صحت سہولت پروگرام پر کتنا خرچ ہو رہا ہے, اور جو آپریٹنگ بجٹس ہے ہاسپٹلس کا جو کہ علاج پہ خرچ ہوتا ہے, دوائیوں پر, کیا اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے ٹو کنٹینیو ود دس پروگرام؟ بالکل ہے اور ہوگی. ایکچولی میں کہوں گا کہ ہیلتھ کے بجٹ کو کنٹینیوسلی بڑھانے کی ضرورت ہے, اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ پاکستان میں میرے خیال میں خیبر پختونخوا میں شاید ہم پر کیپٹا سب سے زیادہ ہیلتھ کی سپینڈنگ کرتے ہیں, اور وہ میں کہوں گا کہ $20 پر انڈیویجول ہے. میں ڈالرز میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ اس میں انٹرنیشنلی بینچ مارک ہوتا ہے. دنیا میں یہ ایوریج تقریباً $40 کے قریب ہے. تو ابھی ہمیں جیسے ہی وسائل آئیں ہمیں اپنا ہیلتھ کا بجٹ مزید بڑھانا چاہیے, اور بڑھائیں گے. اس سال ہمارا ہیلتھ کا بجٹ 146 ارب روپے تھا. اگر آپ ہیلتھ اور ایجوکیشن کو ملائیں تو خیبر پختونخوا کا 40% بجٹ ملا کے ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ جاتا ہے. یہ 146 ارب روپے میرے خیال میں پچھلے 2 سال میں تقریباً 60 ارب روپے سے بڑھا ہے. 60 ارب روپے سے بڑھا ہے, اور اس 146 ارب روپے میں صحت کارڈ کا بجٹ تقریباً 20 ارب روپے, یعنی 7 روپے میں ایک سے بھی کم. ہم نے باقی ہیلتھ کا بجٹ نہیں کم کیا, نہ کم کرنے کا ارادہ ہے. ہم پبلک ہاسپٹلز میں دوائیوں کا بجٹ بھی زیادہ کرتے رہے ہیں اور مزید کریں گے. ہمارا سب سے بڑا پروگرام پبلک ہاسپٹلز میں انویسٹمنٹ کر کے, جو ایگزسٹنگ پبلک ہاسپٹلز ہیں, جو BHUs ہیں, جو RHCs ہیں, ان سب کو ریویمپ کرنا, 1000 سے زیادہ ہیلتھ فیسلٹیز کو ریویمپ کرنا 1 سال کے اندر, اور صحت کارڈ کے تھرو ان کو مزید پیسے دینا, یا کم از کم جہاں پہ سب سے زیادہ مریض جاتے ہیں, کیونکہ یہ ایک ایفیشنسی لانے کا میکنزم ہے, ان کو وہ پیسے دینا. یہ ہے.
اور اس کے علاوہ جہاں پہ پبلک سیکٹر سسٹم اس طریقے سے کام نہیں کرتا جہاں پہ کرنا چاہیے، عوام کو ریلیف دینا کہ وہ پرائیویٹ ہسپتال بھی استعمال کر سکیں اور پاکستان کے اور خیبر پختونخوا کے بہترین پرائیویٹ ہسپتال استعمال کریں. ایک تنقید اکثر صحت کارڈ پہ ہوتی ہے انٹلیکچوئل سے، اور وہ یہ کہ وہ ہم پرائیویٹ ہاسپٹلس کو کیوں پیسہ دے رہے ہیں، ہم پبلک ہاسپٹلس کو کیوں نہیں ٹھیک کرتے. وہی پارٹیاں ہیں جنہوں نے بہت سارے لوگوں نے یہ بھی کہا کہ بجائے اس کے کہ صحت سہولت پروگرام پر لوگوں کو فری علاج کی سہولیات دی جائیں، اس کی بجائے اگر او پی ڈیز کو بہتر کر دیا جاتا، سرکاری ہسپتالوں پر پیسہ لگا دیا جاتا تو وہ زیادہ بہتر ہوتا. آپ اس متعلق کیا کہیں گے؟ اگر اور مگر سے تو زندگی نہیں گزاری جاتی، نہ ملک بدلے جاتے. نمبر 1، سرکاری ہسپتال بہتر ہو رہے، کنٹینیوسلی ہو رہے، وہ اس کی آپ نے آج خود پروف دیکھا ہوگا. لیکن ہمارے پاس 1000+ فیسلٹیز ہیں. ان کو